نے دیا جلایا, کس نے ہے پھول ڈالی, کس نے دیا جلایا, راہوں میں ساربان کو چھاؤں ملی نسایا, اجڑے گھروں میں گونجی ہوا کو جب پینے رو کر گلے لگایا, سغرا کو جب پینے رو کر گلے لگایا, ساربان کو چھاؤں ملی نسایا, جانا کچہریوں میں چھوٹا چھوٹا نا بیبیوں کا, ایسا کسی عدو نے دربار میں بلایا, ایسا کسی عدو نے دربار میں بلایا, راہوں میں ساربان کو چھاؤں ملی نسایا. بر محمد والے محمد صلوات صلوات. جزاک اللہ. یہ تھے برادر علی مرزا جو بی بی کی بارگاہ میں اپنی ڈیوٹی پیش کر رہے تھے. اب میں ملتمس ہوں امانت علی سے کہ وہ تشریف لائیں اور بی بی کی بارگاہ میں اپنا پرسہ پیش کریں. بر محمد وال محمد صلوات. جب ردا سر سے چھنے میں صدا دیتی رہی, تو نہ آیا دی. جب ردا سر سے چھنے میں صدا دیتی رہی, تو نہ آیا زی. آل عمران کہاں اور زندان کہاں, یہ بہن کے
نایا جی ہم کو پانی نام دے تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکی دے یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہیں جدا مجھ پہ ہے تشنا لبی تو نہ آیا دھوپ میں تو تھا شجر تجھ سے آباد تھا گھر ہے برنا میرا سر کیا نہیں تجھ کو خبر اے علمدار وفا اس بہن کو با خدا تجھ سے ڈھارستی بڑی تو نہ آیا غازی آ گئی شام لٹ گئے پر جلتی ہوئی او گیا ٹھنڈا پرسا دینے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا علی تو نہ آیا کیا کہوں شیر میرے بیردا کو لیے یہ مسلمان سارے شہر در شہر گئے خلقت کوفہ کبھی خلقت شام کبھی اور ہاں پہ ہنسی تو نہ آیا غازی جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا بلندر صلوات بر محمد وال محمد صلوات آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب
है सदा भाई हुसैन। चलते ना के से गिराया खुद को जलती रेत पर, चलते ना के से खुद को जलती रेत पर। घुटनियों के बल में तेरी लाश तक आई घुटनियों के बल में तेरी लाश तक आई हुसैन। हो बस में घबराई थी खंजर तुझ पे चलता देख कर, बस में घबराई खंजर तुझ पे चलता देख कर। मुश्किल में घिर कर मैं ना घबराई हुसैन। फिर किसी मुश्किल में घिर कर मैं ना घबराई हुसैन। कौन था जो मरने वालों में नहीं था खूबरू, कौन था जो मरने वालों में नहीं था खूबरू। भूलने बैठी तो किस किस की ना याद आई हुसैन। भूलने बैठी तो किस किस की ना याद आई हुसैन। हाथ में कूजे लिए सब आसमां तकते रहे, बूंद पानी की ना बरसाई हुसैन। अब्र ने एक बूंद पानी की ना बरसाई हुसैन। हो दूर अफतादा सफर से लौट कर मैंने नवे
جب پیا بس تیری یاد آئی حسین، ٹھنڈا پانی جب پیا بس تیری یاد آئی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، بر محمد وال محمد صلوات. میں ملتمس ہوں برادر آصف علی سے کہ وہ جب ممبر ہوں اور بی بی کی بارگاہ میں باقاعدہ پیش کریں. صلی اللہ بر محمد وال محمد بلند ترین صلوات. محمد والے ظلم کی قیدی ہے اب تک سکینہ، ظلم کی قیدی ہے اب تک سکینہ، ظلم کی قیدی ہے اب تک ستم تنہائی کے سہتی ہے اب تک سکینہ، ظلم کی قیدی ہے اب تک ستم تنہائی کے سہتی ہے اب تک سکینہ، ظلم کی قیدی ہے اب تک تماچا شمر نے مارا ہے اس کو پکڑ کر بال دھمکایا ہے اس کو، چچا کی یاد میں روتی ہے اب تک سکینہ، ظلم کی قیدی ہے اب تک بہت خائف ہے اور سہمی ہوئی ہے سرا پادرد میں ڈوبی ہوئی ہے، لہو بہتا ہے اور زخمی ہے اب تک سکینہ، ظلم کی قیدی ہے اب تک ستم تنہائی کے سہتی ہے اب تک سکینہ، ظلم کی قیدی ہے اب تک ڈراتی ہے اندھیروں کی سیاہی ملے
कहाँ बाबा गए कहती है अब तक सकीना जुल्म की कैदी है अब तक सकीना जुल्म की कैदी है अब तक यही है आरज़ू मुद्दत से उसको जगाए तो कोई गफलत से उसको उदास कब्र में फैली है अब तक सकीना जुल्म की कैदी है अब तक सकीना जुल्म की कैदी है अब तक सरे मर कद बिहातों में रसल है जला कुर्ता ही तो उसका कफन है वो ओढ़े खाक को सोती है अब तक सकीना जुल्म की कैदी है अब तक सितम तन्हाई के सहती है अब तक सकीना जुल्म की कैदी है अब तक पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद करीम सलावत मैं मुल्तमिस हूँ अंजुमन गुलामान अब्बास के साहिब बयाज खान तसद्दुक अली खान साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और बीवी की बारगाह में हदिया की अकीदत पेश करें बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात माँ कहती थी उठ जाग मेरी जान सकीना माँ कहती थी उठ जाग मेरी जान सकीना उठ घर को चले खुल गया जिंदान सकीना माँ कहती थी उठ जाग मेरी जान सकीना बुंदे जो तेरे सिमर ने छीने वो दिला दूं एक नन्ही सी चादर घर जाने का बेगुआ गया सामान सकीना माँ कहती थी उठ जा मेरी जान
سکینہ معصوم سے گالا تماشے بھی ہے کھائے رو رو کے کہا کرتی تھی بابا نہیں آئے روتا ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ اٹھتی ہی نہیں لاش اٹھا گئی آج وہ بابا کی ازادہ لب کھول ذرا ماں ہے پریشان سکینہ ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ ایک بار میرے سینے سے لگ جا ذرا اٹھ کر کچھ دیر کے ہیں ہم تیرے میں مہمان سکینہ ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ ارمان بہت تو کو تھا گھر جانے کا بیٹی ہاں چھوٹ گئے قید سے اٹھ گھر ماں کہتی تھی اٹھ جاگ میری جان سکینہ میت پہ سکینہ کی حرم نوحہ کنا تھے چہے سکینہ کے تماچوں کے نشان تھے لو مر
माँ कहती थी उठ जाग मेरी जान सकीना। सलावत सलावत جزاک اللہ خیر۔ مومنین و مومنات، ایک سورہ فاتحہ کی درخواست ہے۔ آپ تمام حضرات مومنین و مومنات جو یہاں پہ موجود ہیں، اپنے اپنے خاندان کے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے اور جن کی طرف سے آج نظر کا اہتمام کیا گیا ہے، ان کے خانوادے کے مرحومین کے لیے، اور ایک نوجوان وکیل پاکستان میں ان کا انتقال ہوا ہے، ثقلین عباس ایڈوکیٹ، ان کی روح کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اس سے بیشتر کہ قبلہ مولانا کو دعوت خطاب دوں، چند اعلانات آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ مجالس کا یہ سلسلہ انشاءاللہ سوموار تک جاری رہے گا۔ سوموار کو اس خمسہ مجالس کی آخری مجلس ہوگی۔ کل اختتام مجلس پہ، چونکہ شب چہلم ہے، تو اختتام مجلس پہ شبیہ تابوت جناب امام حسین علیہ السلام برآمد ہوگا، اور اس کے بعد نیکسٹ ویک کی جو مجالس ہیں وہ فرائیڈے سے شروع ہوں گی، اور منڈے تک کی چار مجالس ہیں، فرائیڈے، سیٹرڈے، سنڈے اور منڈے، اور ان چار مجالس میں خطاب کرنے کے لیے انڈیا سے جناب علامہ جاوید آبدی صاحب تشریف لا رہے ہیں، اور وہ ان مجالس سے خطاب فرمائیں گے۔ نیکسٹ سیٹرڈے کو انشاءاللہ اختتام پہ شبیہ تابوت امام حسن مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام برآمد ہوگا، اور ہر سال کی طرح اس سال بھی انشاءاللہ زنجیر زنی اور سینہ زنی ہوگی۔ تمام مومنین سے اس میں پروگرام شرکت کی استدعا ہے۔ مومنات کا سالانہ پروگرام یوم زینب، جناب سیدہ زینب الکبریٰ سلام اللہ علیہا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، ان کے حوالے سے ہر سال ہوتا ہے۔ اس سال یہ پروگرام 10 اکتوبر کو انشاءاللہ ہوگا، اور دوپہر 1 بجے مجلس کا آغاز ہوگا۔ اور اس پروگرام کی خصوصیت، جیسا کہ آپ سب احباب کے علم میں ہے، کہ اس میں 2 ٹکٹس جو ہیں وہ ہوائی سفر کے بدریہ قرآن دادی، جن مومنات کا نام منتخب ہوگا، انہیں عطیہ کیے جاتے ہیں۔ بر محمد و آل محمد صلوات، ملتمس ہوں سرکار علامہ سے کہ وہ جلوہ افروز ممبر ہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری بر محمد و آل محمد صلوات۔ رحم اللہ من قرأ الفاتحة۔ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون، الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده، الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة عليهم السلام، الحمد لله كما هو أهل، والحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين،
سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفي ذنوبنا مولا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين مالك قاب قوسين ابي القاسم محمد اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم وشجاعتهم وجلالتهم وولايتهم وعطشهم وعتباتهم وعلمائهم وشيتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزي الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير صلى الله عليه وسلم عزیزان گرامی برادران ایمانی محبان آل محمد و سوگواران مظلوم کربلا الحمدللہ شہزادی کونین کے صدقے میں آج اس خمسہ مجالس کی تیسری مجلس منعقد ہو رہی ہے اور جس کا عنوان ہم نے قرار دیا تھا کہ فاتح شام زینب اولیاء مقام ثانیہ زہرا کے ذات کے حوالے سے گفتگو ہماری چل رہی ہے اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ جو پہلے دن ہماری گفتگو ہوئی تھی شہزادی زینب سلام اللہ علیہا پہ اللہم صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد وہ آپ کے اذہان میں محفوظ ہے اور میں اکثر ایک بات یہ کہتا ہوں کہ جب بھی ہم کسی موضوع کا تعین کرتے ہیں تو وہ اس لیے نہیں کہ اس موضوع میں ہم اس شخصیت کو سمیٹ لیں وہ ہم اس لیے موضوع کا تعین کرتے ہیں کہ ہم حسب علم جو ہمارا علم ہے اس کے مطابق اس شخصیت پہ گفتگو کریں گے ورنہ یہ وہ شخصیات ہیں جو کسی موضوع میں نہیں سمٹ سکتی چونکہ موضوع میں تو وہ سمٹے گا کہ جس کی صفات جس کے فضائل اور جس کی خوبیاں محدود ہوں جس کو آپ کام کر سکیں جس کے لیے رسول یہ ارشاد فرمائیں کہ اگر زمین کے تمام قلم تمام اشجار تمام پیڑ قلم کی شکل اختیار کر لیں اور سمندر کا سارا پانی سیاہی بن جائے اور جنوں انس مل کے چاہیں کہ ان کے فضائل شمار کریں تو شمار کرنے سے قاصر ہیں نہیں کر سکتے تو ان کو کوئی کیسے کسی موضوع میں سمیٹ سکتا ہے موضوع کا انتخاب تو اس لیے ہوتا ہے کہ ہم حسب علم جو ہمارا علم ہے جو ناقص علم ہے جتنی ہماری اسٹڈی ہے جتنا ہمارا مطالعہ ہے اس کے مطابق ان کے زوات پہ ہم روشنی ڈال سکیں اور اپنی معرفت میں اضافہ کر سکیں یہ مقصد ہوتا ہے اور یقیناً آج میں بڑے آرام سے پڑھوں گا کیونکہ میں نے آپ سے ایک وعدہ بھی کیا تھا وعدہ ہمارا یہ تھا کہ انشاءاللہ ہم شہزادی کے خطبے پہ نظر ڈالیں گے اور چونکہ جب ہم ان کے کلام کی بات کرتے ہیں تو مجھے اپنی طرف سے کوئی زور لگانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ کلام وہ خطبہ خود اتنا زوردار ہے کہ آج تک ملک شام ہل رہا ہے باطل کی ہمت نہیں ہے تو عزیزان گرامی خیر جس آئے کریمہ کو ہم نے سرنامہ کلام قرار دیا ہے کہ جس میں پروردگار یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ تمام ملک و تمام اختیار کیونکہ انشاءاللہ جتنا وقت ہوگا میں اتنا خطبہ کور کرنے کی کوشش کروں گا اور چند سطور میں کوشش کروں گا کہ اس میں سے بھی دیکھ کے بیان کروں اس کے سلسلے میں تاکہ اور اس کا لطف آئے
اور جو حالات وہاں کے تھے کہ کس حالات میں بی بی نے خطبہ دیا اور کئی چیزیں جتنا آج کور ہو سکے گا آج کریں گے، وہ باقی انشاءاللہ کل اور پرسوں کی مجالس میں ہم اس کو کور کریں گے۔ تو ایزان گرامی، خداوند کریم اپنی آئے کریمہ میں ارشاد فرما رہا ہے کہ تمام ملک و اختیار اللہ کے لیے ہے اور وہ جس کو چاہے عطا کرے، جس سے چاہے لے لے۔ ساری تفصیلات کل آپ سن چکے ہیں۔ ایزان گرامی، خود ایک دنیا کا دستور ہے، وہ کیا؟ چونکہ میں لگاتار ساتھ ساتھ کس بات پہ بھی روشنی ڈال رہا ہوں، ایک حقیقی عزت جو پروردگار نے عطا کی ہے، ایک وہ عزت کا معیار جو ہم نے دنیا میں بنا لیا ہے۔ ہمارا کیا معیار ہے؟ آپ نے اکثر سنا ہوگا دنیا کیا ہے بھائی۔ ہم اکثر کہتے ہیں بھائی فلاں صاحب بہت چل رہے ہیں، یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو لوگ کھیل کے شوقین ہیں وہ کہتے ہیں فلاں پلیئر بہت اچھا چل رہا ہے، سب اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ کل کوئی دوسرا آیا اس کو بھول گئے، کہا فلاں سیاستدان بہت صحیح کام کر رہا ہے، لوگ اس کو یاد کیے۔ کل کے دن کوئی دوسرا آیا اس کو بھول گئے۔ یعنی دنیا نے عزت کا ایک دستور یہ بھی بنایا کہ دنیا چڑھتے سورج کو سلام کرتی ہے، ہے یا نہیں ہے؟ وہ دنیا چڑھتے سورج کو سلام کرتی ہے، لیکن حقیقی عزت تو وہ ہے کہ سورج نکلتا رہے، ڈھلتا رہے، اس کی عزت اسی جگہ قائم رہے۔ تو حقیقی عزت وہ ہے جو قائم رہے، بلکہ جملوں کا پلٹ کے یہ کہوں عزیزان گرامی، وہ دنیا اور ہے جو چڑھتے سورج کو سلام کرے، اس کی عزت اور ہے جو ڈوبے ہوئے سورج کو چڑھا دے۔ سلوات بھائی محمد والے تو اس کی عزت کا معیاری اور ہے۔ اور مجھے اس وقت دو مصرے میرے دادا مرحوم کے یاد آتے ہیں، علامہ یوسف فیضی زنگی پوری صاحب کے، کہ روشنی کے حوالے سے کہ ڈوبے ہوئے سورج کو جو اگائے اسے علی کہتے ہیں۔ تو اس کی بیٹی کا بھی معجزہ سن لیجئے کہ ہے بلا فصل یوں باد پیمبر روشنی، ہے بلا فصل یوں باد پیمبر روشنی، روشنی پر روشنی پھر روشنی پر روشنی، ہے بلا فصل یوں باد پیمبر روشنی، روشنی پر روشنی پھر روشنی پر روشنی۔ اور معجزہ یہ ہے کہ بے سورج کو پلٹائے ہوئے، معجزہ یہ ہے کہ بے سورج کو پلٹائے ہوئے شام میں پھیلا دی تو نے بنت حیدر روشنی، شام میں پھیلا دی تو نے بنت حیدر روشنی۔ دیکھیے میں جانتا ہوں کہ آج ماشاءاللہ شب بیداری کے اور دیگر بہت سے ایسے پروگرام ہیں کہ جس کی وجہ سے آج تعداد پہ اثر پڑا ہے، لیکن آپ مجھے احساس نہ ہونے دیجیے گا کہ تعداد پہ کوئی اثر پڑا ہے، کیونکہ انشاءاللہ آپ اسی طریقے سے میرا ساتھ دیتے رہیے اور بات انشاءاللہ آپ تک پہنچتی رہے گی۔ تو ایزان گرامی، دنیا کا یہ دستور کے چڑھتے سورج کو سلام کرے، لیکن حقیقی عزت وہ ہے جو باقی رہے ہمیشہ۔ اور ہم فنا و بقا پہ کل ایک ہلکی سی گفتگو کر چکے ہیں، لیکن یہاں پر جو معیار ہے، اگر آپ اس کو غور کریں دیکھیں کہ حقیقی عزت کیا ہے، اور اللہ جس کو عزت دیتا ہے اس کی عزت کیسی ہوتی ہے۔ اور اس لیے پروردگار نے کہا ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ لیکن یہاں تھوڑی سی وضاحت کی ضرورت ہے، یہ صبر کون ایسے لوگ ہیں جو صبر کر رہے ہیں تو اللہ ان کے ساتھ ہو گیا؟ بھائی ہوتا تو یہ ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ ہو جائیں، بھائی تاکید تو یہ نا کہ اللہ کے ساتھ ہو جاؤ، لیکن یہ صبر کرنے والے ایسے ہیں کہ جن کے صبر کو دیکھ کے اللہ ساتھ ہو جاتا ہے، کہ اللہ ان کے ساتھ ہے، اللہ ان سے جدا نہیں ہے۔ لیکن غور کریں تو ہم بھی تو دن بھر اور زندگی میں کئی بار صبر کرتے ہیں، لیکن دیکھیں ہمارے صبر میں اور ان کے صبر میں فرق کیا ہے، حقیقی صبر کیا ہے؟ کیا آیا سچ میں ہمارا جو صبر ہے وہ صبر کہلانے لائق ہے، یا بس ایسے ہی؟ ہم اکثر کیا کہتے ہیں کہ سرکار اس نے مجھ پہ یہ ظلم کیا، اس نے میرے ساتھ ایسا کیا۔ ہم نے کہا آپ نے کیا کیا؟ بھائی میرا بس نہیں چلا، بس میں صبر کر کے رہ گیا، اگر بس چلتا تو میں اسے بتاتا، اگر پاکستان ہوتا تو میں اسے بتاتا، میں صبر کر کے رہ گیا، ہندوستان ہوتا تو میں اسے بتاتا ہوں، لیکن میں صبر کر کے رہ گیا۔ بھائی اس کا مطلب یہ کہ یہ صبر نہیں ہے، کیونکہ آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ اگر میرا بس چلتا تو میں اسے بتاتا، تو سرکار یہ صبر نہیں ہوا، آپ مجبور تھے، کیونکہ اگر آپ کا بس چلتا تو آپ تو بتا دیتے۔ صبر اسے کہتے ہیں کہ اختیارات ہاتھ میں ہو اور انسان صبر کرے۔ اس لیے کہا کہ والدین کے ساتھ صبر سے پیش آؤ، کہ تمہارے اندر جوانی ہے، یہ قوت ہے کہ اگر والدین کوئی بات کہے پلٹ کے انہیں جواب دے دو، لیکن اس موقع پہ صبر کرنا ہے، اسے کہا جاتا ہے صبر۔
لیکن جہاں ہمارا بس چلتا ہے وہاں ہم صبر کہاں کرتے ہیں؟ دیکھیے مسئلہ یہی ہے، چونکہ ایک ہمارے اندر ایک انا انسان کی ایسی ہے، انسان اسی کی پرستش میں لگا ہوا ہے. دیکھیے آیت اللہ خمینی پھر ایک بات فرماتے ہیں کہ انسان نے بت پرستی تو چھوڑ دی لیکن نفس پرستی میں لگ گیا. اور آج کل سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے. خیر دوسری طرف میں جانا نہیں چاہ رہا، کیونکہ آج اہم بات تو مجھے رہنا ہے، اور کل میں تقریباً 8-10 منٹ میں نے آپ کے زیادہ لے لیے تھے، اس کی معذرت چاہتا ہوں. کیونکہ میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ ویکینڈ میں بھی بات کو مختصر وقت میں، معین وقت میں سمیٹ دیا جائے. تو خلاصہ یہ عزیزان گرامی کہ حقیقی عزت اور اس آئے کریمہ کو سرنامہ کلام بنانے کا سبب آپ جانتے ہیں. جب بی بی دربار میں داخل ہوئیں، اہل حرم داخل ہوئے، اور حقیقی صبر انہوں نے کیا ہے. اگر بی بی یہ خطبہ نہ سناتی تو دنیا شاید یہی کہتی کہ ان کا صبر وہی والا ہے جو ہمارا تھا. یہی کہتے لوگ کہ وہ اختیار کہاں تھا. لیکن بی بی نے ولایت تکوینی کا بھی اختیار دکھایا، یہ انشاءاللہ آگے کی مجلس میں بیان کروں گا. اور بی بی نے اپنی فصاحت و بلاغت کا بھی اختیار دکھایا، اور ایسا خطبہ دیا کہ پہلے جملے سے دربار یزید میں انقلاب آ گیا تھا. چونکہ مقصد حسین کو بچانا تھا. وہی تو میں ایک بات کل آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا کہ ہمارے یہاں تو بھائی یہ بھی فیشن چلا ہے معاذ اللہ نعوذ باللہ، مقصد حسین کو بچانا ہے. آپ یہ کہیے کہ مقصد حسین پہ عمل کرنا ہے اور کئی باتیں، لیکن بچانے کا مطلب مجھے یہ لفظ ہی صحیح نہیں لگتا ہے جانے گرانی. چونکہ بچایا تو اس کو جناب زینب نے، بھائی مقصد حسین کو تو جناب زینب نے بچایا. اگر آپ یہ کہہ رہے کہ مقصد حسین کو بچانا ہے، معاذ اللہ نعوذ باللہ کہ جناب زینب بچا نہیں سکی تھی، بھائی بچایا انہوں نے اس کو. کیونکہ امام حسین نے کیا کہا کہ آپ کیوں نکل رہے ہیں، تو کیا کہا؟ انی لم اخرج عشرن ولا بطرن ولا ظالمن ولا مفسدا، میں نہیں نکل رہا اس لیے کہ میں شر برپا کروں، میں ظلم کروں یا کوئی فساد کروں، لیکن میں کیوں نکل رہا ہوں؟ انما خرجت لطلب اصلاح فی امت جدی، میں اس لیے نکل رہا ہوں کہ میرے جد کی امت میں اصلاح کروں، میرے جد کی امت میں اصلاح کروں. میں نے کہا نا میں آج میں بہت آرام سے پڑھوں گا، کیونکہ بات خود اتنی وزندار ہے کہ مجھے زور لگانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. اور ماشاءاللہ ایسے سامعین بیٹھے کہ جن کی سماعت پہ مجھے پورا بھروسہ ہے. کہ میں کیوں نکل رہا ہوں؟ کیونکہ جد کی امت میں اصلاح کروں. اب مجھے آپ انصاف سے بتائیے، اس دور میں جب آپ یہ کریں بھائی اگر یہاں عزا خانے میں فرش بچھا ہوا ہو پہلے سے، کوئی یہ کہے کہ بھائی میں جا رہا ہوں مجھے بہت جلدی نکلنا ہے، 7 بجے آج پہنچنا ہے در عباس حیدر بیگ، کہا بھائی کیوں پہنچنا ہے؟ کہا وہ فرش صحیح کرنا ہے، فرش صحیح کرنا ہے. اس جملے سے کیا معلوم ہوا؟ کہ فرش صحیح سے بچھا نہیں ہے. جملے سے معلوم ہو گیا نا ہے، اگر کسی نے صحیح سے بچھایا ہوگا اس کو تو فوراً پلٹ کے کیا کہے گا؟ شاہ صاحب کہاں جا رہے ہیں؟ میں بچھا کے آیا ہوں، اس میں کیا صحیح کرنے کی ضرورت؟ سب کچھ صحیح ہے. لیکن تاریخ میں امام حسین کا تو یہ جملہ ملتا ہے کہ میں اس لیے نکل رہا ہوں کہ جد کی امت میں اصلاح کروں. اور امام جا بجا گاہے بگا یہ جملہ سناتے رہے لوگوں کو کہ میں جد کی امت میں اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں، لیکن کسی میں یہ ہمت نہ تھی جو آگے بڑھ کے یہ کہتا مولا کیسی اصلاح؟ اسلام تو پھیلا ہوا ہے. اس کا مطلب دنیا بھی یہ جان رہی تھی جو حقیقی رسول کا اسلام ہے اس میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، اس میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، وہ اسلام بدل رہا ہے، اور وہ اسلام صرف اہل بیت کے پاس ہے. اچھا وجہ کیا ہے کہ امام حسین نکل رہے ہیں؟ کیوں ان پہ واجب ہے؟ بھائی اگر یزید شراب پی رہا ہے اور یزید تمام غیر اسلامی کام کر رہا ہے تو یہ دیگر ممالک میں بھی تو ہو رہے تھے، روم میں ہو رہے تھے، اور جو دوسری ڈائنیسٹیز تھی، دوسری سلطنت تھی، وہاں بھی ہو رہا تھا، لیکن وہاں پہ اسلام کے نام پہ نہیں ہو رہا. اس دربار میں یہ سب کچھ جو ہو رہا تھا، یہ جو فسق و فجور ہو رہا تھا، یہ اسلام کے نام پہ ہو رہا تھا. تو امام حسین کا مقصد تھا اس فسق و فجور کو مٹانا، بھلے یہ اس فاسق کو بے نقاب کرنا حسین کا مقصد تھا. اب جناب زینب اس مقصد کو لے کے چلی، اور جیسے ہی جناب زینب نے غنیمت موقع دیکھا، صحیح موقع دیکھا. تاریخ اگر آپ دیکھیں عزیزان گرامی، دربار میں 700 جو آپ اکثر سنتے 700 کرسی نشی، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ دربار میں صرف 700 لوگ تھے. 700 تو یہ وہ ڈیلیگیٹس تھے جو اسپیشل چیف گیسٹ تھے جو بلائے گئے تھے. کوئی روم سے آیا تھا، کوئی الگ الگ لوگ الگ الگ جگہ سے، کوئی جو آج کے زمانے سے جو اردن بنتا ہے، الگ الگ جو پروونس تھے یزید کے. اور اگر آپ سنتے ہیں یزید
وہ تو جناب زینب نے یزید کا یہ حال کر دیا کہ بچہ بچہ یزید پہ لعنت کرتا گھوم رہا ہے. تو ہمیں یزید اتنا سا نظر آتا ہے. بقول مجھے اس وقت خطیب اکبر علامہ اطہر صاحب کا جملہ یاد آتا ہے, پروردگار ان کے مقام کو عالی کرے, درجات کو بلند کرے, کہ یہ جناب زینب کو صدقہ ہے کہ آپ کو یزید ایک چھوٹا سا حقیر حاکم نظر آ رہا ہے آج. ورنہ اگر آپ آج کے ممالک کے حساب سے دیکھیں, یہ جو آج کی سرزمین ہے اس کے حساب سے کم 14 سے 17 ملک پر اس کی حکومت تھی. 14 سے 17 ملک, یہ آسان بات نہیں ہے ایزا نگرانی. اب جناب زینب جب داخل ہوئی سب بیٹھے ہوئے تھے, اور جب سب بیٹھے ہوئے تھے تو یہاں پہ یزید نے اس آیت کو پڑھا تنزیہ طور پہ جناب زینب کے سامنے, اور دوسروں کو یہ دکھانے کے لیے پڑھ رہا تھا کہ میں تو بہت اللہ والا ہوں. ایسی بات نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھے کہ صرف شراب ہی پی رہا تھا, اس کا گوشت و پوست اہل بیت کے بغض سے بنا ہوا تھا, اور یہ بی بی نے اپنے خطبے میں بھی استعمال کیا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. ایک اور باواز بلند صلوات بھیجو. دیکھیے جب بی بی داخل ہوئی اور اس نے دیکھا کہ اہل حرم اہل بیت اس طریقے سے یہاں داخل ہوئے ہیں, تو اس نے فوراً اشعار پڑھنے شروع کیے. اور وہ اشعار کیا ہیں کہ لیت اشیاخی کے بدرن بے بدرن شہدو جزا, یہ اس کے قبیلے کا نام تھا, کہ جزا خزرج من وقع العصر لحلوا واستحلوا فرحاً ثم قالوا لا يزيد لا تشل. اب اس پہ غور کرنے والی بات ہے, یہ جو اس کا مصرع ہے آپ دیکھیے گا شعر کا, کہ جس کی وجہ سے بی بی نے جواب دیا کہ لعبت حاشمو بالملک, یہ سب معذاللہ نعوذ باللہ بنی حاشم کا ڈھونگ تھا. لعب آپ جانتے ہیں عربی میں کہتے ہیں کھیل کو, لعبت حاشمی بالملک فلا خبر جاء فلا وحی النزل, نہ کوئی خبر آئی نہ کوئی نبی آیا اور نہ کوئی وحی آئی, فلا خبر جاء فلا وحی نزل. جیسے ہی اس نے یہ کہا, یہ اشعار پڑھے, ایک مرتبہ بی بی کھڑی ہوئی, کیونکہ اس نے اشعار میں یہ پڑھا کہ اے کاش کہ میرے آبا و اجداد زندہ ہوتے جو بدر میں مارے گئے. بدر کون سی جنگ ہے؟ اسلام کی پہلی جنگ, یزید کے آبا و اجداد کے خلاف اسلام کی پہلی جنگ. جب جنگ ہوئی تو اس نے کیا کہا کہ بھائی اگر آج وہ شہید زندہ ہوتے, معاذ اللہ نعوذ باللہ, انہیں یہ یزید شہید کہہ رہا تھا جبکہ جو اسلام کے مقابل میں آئے وہ ہلاک کہلاتا ہے, کہ اگر وہ ہوتے آج تو وہ خوشی سے جھوم اٹھتے, خوشی سے جھوم اٹھتے اور مجھے دعائیں دیتے کہ اے یزید تیرا ہاتھ کبھی شل نہ ہو کہ تو نے ان لوگوں کو قتل کیا, تیرا ہاتھ کبھی شل نہ ہو. اب ذرا یہاں سوچنے والی بات ہے ایزان کرامی, آج کل یہ جو کچھ مورخ نکلے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ وہ یزید نے تو معافی مانگ لی تھی, اس نے یہ کہا تھا کہ یہ سب کچھ عمر سعد نے کیا. آپ اکثر سنتے ہیں نا, دیکھیے یہ باتیں وہ ہیں کہ ذہن نشین ہونی چاہیے, کیونکہ جس طریقے سے آج ہم پر اور ہماری قوم پر جس طریقے سے حملے ہو رہے ہیں, ایزان کرامی سے سب سے آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کسی قوم کے لٹریچر کو اگر ڈسٹرب کر دیا جائے تو قوم ڈسٹرب ہو جائے. اس لیے آج کل ہماری روایتوں پہ حملے ہو رہے ہیں. کیا کہا کہ اگر وہ زندہ ہوتے تو مجھے شاباشی دیتے, اور شاباشی دینے کے بعد وہ مجھے یہ دعا دیتے کہ تیرا ہاتھ کبھی شل نہ ہو, خوشی سے جھوم اٹھتے. بھائی اگر سب کچھ عمر سعد نے کیا تھا تو یہاں پہ اشعار پڑھنے کا کیا مطلب؟ اگر جو لوگ اس کی وکالت میں یہ بات کہہ رہے ہیں, جو اس کو رضی اللہ بنا رہے ہیں, تو یہ بتاؤ کہ پھر یہ اشعار پڑھنے کا کیا مطلب؟ اور اگر تم ان کو رضی اللہ, یزید کو رضی اللہ بنا رہے ہیں, بڑی توجہ کے ساتھ دیکھیں, کہیں کہیں میں خود کہوں گا کہ آپ خاموش رہیے, لیکن کہیں کہیں میں یہ بھی کہوں گا کہ یہاں خاموشی توڑ دیجئے, تو یہاں پہ خاموشی توڑیے گا ضرور, کیونکہ ایسی دقیق ایک بات آپ کو دے رہا ہوں کہ جو بھی یزید کو رضی اللہ کہے وہ یقیناً رسول کے مقابل میں کھڑا ہوا آپ کو نظر آئے گا. کیسے؟ اگر وہ یزید کو رضی اللہ کہہ رہا ہے اور یزید اپنے آبا و اجداد کی تعریف کر رہا جو بدر میں آئے تھے, تو پھر کہو کہ جتنے بدر میں آئے تھے وہ بھی رضی اللہ تھے.
پھر وہ بھی جو بدر میں آئے تھے وہ بھی رضی اللہ ہوئے, اس کا مطلب جو رسول کے مقابلے میں آیا وہ رضی اللہ ہوا, معاذ اللہ نعوذ باللہ. اور رسول فرما رہے کہ جو حقیقی رضی اللہ کے مقابلے میں آئے معاذ اللہ نعوذ باللہ اس پہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے, کیونکہ ایک سے اللہ راضی ہوتا ہے ایک پہ لعنت کرتا ہے. تو بھائی اگر آپ یزید کو رضی اللہ کہہ رہے ہیں تو خیال یہ رہے کہ پھر جتنے بدر والے مقابل میں ہلاک ہوئے تھے آپ ان کو بھی معاذ اللہ نعوذ باللہ رضی اللہ کہہ رہے ہیں. اور اس لیے تو ہمارے جو علماء ہیں انہوں نے ایک بات یہ کہی, جب ایک جگہ مناظرہ ہوا ایک نے کہا کہ نہیں بھائی یزید تو رضی اللہ ہے, کہا کوئی بات نہیں اگر تم یزید کو رضی اللہ کہہ رہے ہو لیکن ہمیں اس سے ایک بات کا اندازہ ہو گیا کہ تمہارے رضی اللہ کا معیار کیا ہے, تمہارے رضی اللہ کا معیار کیا. اگر تمہارے نزدیک یزید رضی اللہ ہے تو پھر ہمیں تاریخ کے تمام ان رضی اللہ کو دیکھنا پڑے گا کہ کہیں ان میں یزید تو چھپا ہوا نہیں ہے. اب عزیزان گرامی اس نے جتنے لوگوں کو بلایا اور پورا دربار سج گیا, دربار سجنے کے بعد یہ اہل حرم کو باہر روکا رہا تپا, پوری مصائب کی تفصیل ہے مصائب کی روایتیں. لیکن جب اہل حرم داخل ہوئے دربار میں تو اس نے کیا کہہ کے انٹروڈیوس کرایا اہل حرم کو کہ باغیوں کا قافلہ آیا ہے کہ جنہوں نے اسلام کے خلاف معاذ اللہ نعوذ باللہ خروج کیا تھا, اسلام کا اگینسٹ ایک سٹینڈ لیا تھا, اس لیے ان کے مردوں کو قتل کر دیا اور ان کے عورتوں کو اسیر بنا لیا. اور یہ کہہ کے دربار میں داخل کیا انٹروڈیوس کیا اور یہ اشعار پڑھے اور یہ آیت پڑھی کہ وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء. اب جناب زینب نے دکھایا, جناب زینب ایک مرتبہ پہلے کھڑی ہوئی کچھ کہنا چاہ رہی تھی لیکن انسٹرکشنز یہ دیے گئے تھے دربار میں کہ خبردار کوئی بولنے نہ پائے, کوئی بولنے نہ پائے. اور اس میں سب سے زیادہ جو توجہ دی گئی تھی وہ یہ تھا کہ علی ابن الحسین نہ بولنے پائے, کیونکہ یہ سمجھ رہے تھے کہ امام نہ بولے, کیونکہ اگر امام بولے گا تو مشکل ہو جائے گی. لیکن یہ نہیں جانتے کہ امام کے ساتھ محافظ امامت بھی آ رہی ہے. یہاں ان کی پوری توجہات چوتھے امام کی طرف تھی کہ یہ نہ بولنے پائے. اور ایک مرتبہ جناب زینب کھڑی ہوئی اور کہا کہ میں کہوں گی, مجھے کچھ کہنا ہے. تو لوگوں نے چاہا کہ بٹھا دیں, یزید نے کہا بولنے مت دینا کچھ ضعیفہ کو. اب اس وقت علی کی بیٹی کو جلال آیا, کہا کون روکے گا مجھے, تو تیری یہ ہمت کہ تو مجھے روکے. پھر کچھ لوگوں نے کہا, کیونکہ دوسرے جو مہمان تھے وہی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا بھائی ایک ضعیفہ ہے کچھ بولنا چاہ رہی ہے بولنے دو, ہو سکتا ہے بین کرے. چونکہ عزیزان گرامی اس دور میں اگر کسی کو قتل کرنے کے بعد ان کی عورتوں کو اسیر بنا لیا جاتا تھا تو وہ بین کرتے تھے. میں نے آپ سے کیا کہا, یعنی وہ اپنی فریاد کرتے تھے لوگوں سے کہ ہمیں بچاؤ ہمارے ساتھ یہ ہو گیا. تو انہوں نے شاید یہی سوچا کہ جناب زینب بھی بین کریں. لیکن تاریخ میں کہیں, میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کر چکا ہوں, تاریخ میں کہیں یہ نہیں ملتا کہ جناب زینب کے خطبے کو کسی نے بین کہا ہو. اس کو خطبہ کہا ہے اور پورا کا پورا اسی خطبے کے انداز میں ہے. اب یہاں سے چونکہ یہ انٹروڈیوس کرا چکا باغیوں کا قافلہ کہہ کے, اب جناب زینب نے ایک مرتبہ کھڑی ہوئی اور کھڑے ہونے کے بعد خطبہ شروع کیا, الحمدللہ رب العالمین. عزیزان گرامی انقلاب اسی جملے سے دربار میں آ گیا, کیونکہ جب یہ کہا کہ اسلام کے خلاف خروج کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین, حمد ہو اس کائنات کے اس عالمین کے رب کی, اور یہ سب سے بہترین حمد ہے. پانچویں امام کا قول ہے کہ اگر کوئی خدا کی بہترین حمد کرنا چاہے تو یہ کہے الحمدللہ رب العالمین. میں پاس اتنا وقت نہیں کہ تفصیل سے بیان کروں کس روایت میں امام نے فرمایا تھا, لیکن الحمدللہ رب العالمین خدا کی بہترین حمد. اب جیسے ہی لوگوں نے الحمدللہ رب العالمین سنا لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے. بھائی خدا نہ کرے اگر ہمارے سامنے سے کوئی گزرے, کوئی کچھ لوگ گزرنے لگے اور لوگ پوچھے یہ کون ہے, ہم کہیں بھائی یہ کفار ہیں کچھ گزر رہے ہیں. اب اس کے اندر جس کو ہم کہیں کفار ہیں اور وہاں سے لا الہ الا اللہ کی آوازیں آنے لگیں, ہمارے کان کھڑے ہوں گے نہیں ہوں گے؟ کہ بھائی جن کو آپ یہ کہہ کے انٹروڈیوس کروا رہے تھے تو کفار ہیں, لیکن یہ کہہ رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین. اب یہیں سے انقلاب آنا شروع ہو گیا اور دربار میں کانا پھوسی شروع ہو گئی. تو کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ بھائی اصل میں انہوں نے حکومت کے خلاف خروج کیا تھا اور یہ اسلامی حکومت ہے. دیکھیں
किस तरीके से फिर बात को पलटा। पहले यह कहा कि इस्लाम के खिलाफ किया, और यही वजह थी कि बाजार में लगातार ढोल और ताशे बजाते रहे कि वहां ये बोलने ना पाए। लेकिन बीबी ने वहां पे भी खुतबा दिया, लेकिन मैं बात कर रहा हूं दरबार के खुतबे की। जब बीबी दाखिल हुई और दाखिल होने के बाद बीबी ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो लोगों को ये अंदाजा हो गया कि भाई ये तो अल्लाह के मानने वाले हैं। जब अल्लाह के मानने वाला अंदाजा हुआ, लोग एक दूसरे से बात करने लगे, क्या तुमने भी वही सुना जो मैंने सुना। तो जो यजीद के दरबारी थे, उन्होंने कहा असल में मसला ये है, चूंकि यजीद की इस्लामी हुकूमत है और इन्होंने इस हुकूमत के खिलाफ खुरूज किया था। तो फिर कुछ लोग एक मिनट के लिए खामोश हो गए। तो चूंकि खारजियों का भी यही आलम था, वो भी यही कहते थे ला इलाहा इल्लल्लाह के तो कायल थे, लेकिन ये कहते थे ला हुक्मा इल्ला लिल्लाह, कि हम अल्लाह के अलावा किसी के हुक्म को नहीं मानेंगे। तो हो सकता है कुछ लोगों के दिल में यह ख्याल आया माज़ल्ला नौज़ुबिल्ला कि ये खारजी तो नहीं है कहीं, जो हुकूमत के खिलाफ खुरूज कर रहे हैं और कह रहे हैं सिर्फ अल्लाह को मानेंगे। अब वही जाने ग्रामी फिर एक इनकलाबी जुमला बीबी ने कहा वस्सलातो वस्सलामो, और कुछ जुमले में ये मिलता है वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन सय्यदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। जैसे ही बीबी ने ये कहा सलवात हो और सलाम हो सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिही अजमईन, के उनकी पूरी आल पे, अब लोग ताज्जुब के साथ देखने लगे। कहा ये तो सिर्फ तुम कह रहे थे कि ये अल्लाह को मानते हैं, लेकिन हुकूमत के खिलाफ इस्लामी हुकूमत के खिलाफ खुरूज किया, लेकिन ये औरत तो कह रही है कि मोहम्मद पे सलात हो और मोहम्मद पे सलाम हो और उसकी आल पे अजमईन पे। क्योंकि ईसाने ग्राम में कई तरीके से अलग अलग रावियों से जुमले ये खुतबे नकल हुए, क्योंकि ये तो वो जगह है कि जहां पूरा का पूरा मीडिया आया हुआ था, तो कई रावियों से यह खुतबा नकल हुआ है बीबी का। और अक्सर रिवायतों में तो यह आया है कि बीबी ने यह नहीं कहा सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन, नहीं कहा बीबी ने कहा सल्लल्लाहु अला जद्दी रसूलुल्लाह व आलिही अजमईन, के सलात हो सलवात हो और सलाम हो मेरे जद रसूल पे, मेरे जद रसूल पे और उनकी आल पे। कायनात में किसी में ये हिम्मत नहीं है कि इस तरीके से अपने खुतबे में रसूल को एड्रेस करे। भाई हम भी तुझे मिंबर पे आते हैं खुतबा पढ़ते हैं, क्या कहते हैं वस्सलातो वस्सलामो अला अशरफिल अंबियाए वल मुरसलीन, है ना, रसूल को रसूल कह के खिताब करते हैं। कायनात में कोई रसूल को अपना नाना कह के खिताब नहीं कर सकता, या कर सकते हैं तो इमाम हसनैन कर सकते हैं या ज़ैनब उम्मे कुलसूम कर सकती है। और यह किसका तरीका है, किसका अंदाज है खिताब करने का, जैसे जनाब फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा ने जैसे बीबी ने खुतबा फिदक देते में कहा था वसल्लल्लाहु अला अबी मोहम्मदिन सय्यदिल मुरसलीन, के सलात हो और सलाम हो मेरे बाबा मोहम्मद पे, और उसी अंदाज से। क्यों? क्योंकि बीबी खुद खुतबा फिदक की राविया है। ये इंशाल्लाह मैं कल की मजलिस में इस बात को अर्ज करूंगा, खुतबा फिदक की भी बीबी राविया है, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। अब बीबी ने उसी अंदाज से किया क्योंकि बीबी जानती थी कि इन लोगों से अपना हक कैसे लेना है, और हक से मुराद ये तख्तो ताज नहीं था, क्योंकि ये तो इनके गुलामों के कदमों में पड़ा रहता है। हकीकत तो यह है कि दुनिया को हुसैन की विलायत से आशना करना था, अहले बैत की विलायत से। कहा वस्सलातो वस्सलामो अला जद्दी सय्यदिल मुरसलीन, वस्सलातो वस्सलामो अला जद्दी व आलिही, के मेरे जद मोहम्मद पर सलाम हो जो कि सय्यदुल मुरसलीन है, जो तमाम रसूलों के सरदार हैं, और मैं उनकी आल पे। और फिर उसके बाद कहा, क्योंकि यजीद इस बात पर घमंड कर रहा था ना कि ये जो तख्तो ताज है, ये इख्तदार है, ये इज्जत है। अब बीबी ने कहा कि सदकल्लाहु कदालिका यकूल, के कितना सच कहा है परवरदिगार ने। और बीबी ने लगातार कुरान की आयतों से उसको सुनाती रही बार बार कि तेरी हैसियत और तेरी औकात क्या है। फिर बीबी कहती है कि सदकल्लाहु कदालिका यकूल कि सुम्मा काना आकिबतल लदीना, सुम्मा काना आकिबतल लदीना असाउ सुआ, के जिन उन लोगों की आकिबत बहुत ही बुरी हुई, सुम्मा काना आकिबतल लदी असाउ सुआ अन कज़्ज़बू बे आयतिल्लाह, के जिन लोगों ने अल्लाह की आयतों को झुठलाया उनकी आखिरत बहुत ज्यादा बुरी हो गई। सुम्मा काना आकिबतल लदी,
जिसको यानी बीवी यह दिखाना चाह रही है कि जिसको तू शुरुआत समझ रहा है तूने अपनी आखिरत खराब कर ली है, तूने अपनी आखिरत खराब कर ली है। सुम्मा काना आकबत लदीना असाउसुआ, कि उनकी जो आकबत है बहुत ही बुरी हो गई। किन लोगों की? कि जिसने इनका मजाक उड़ाया, अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाया। अन्ना कद्दबू बे आयातिल्लाह, कि जिन लोगों ने अल्लाह की आयतों को झुटलाया और उनका मजाक उड़ाया। अब बीबी यहां पे ये बता रही है कि वो अल्लाह की, क्योंकि मजाक किसका उड़ाया जा रहा था दरबार में, मजाक किसका उड़ाया जा रहा था भाई, रसूल की आल का मजाक उड़ाया जा रहा था ना। तो किसी में हिम्मत थी जो पलट के ये कहता कि भाई यहां पे मजाक तो माजल्ला नौजुबिल्ला तुम्हारा उड़ाया जा रहा है, और तुम क्या अपने आप को अल्लाह की आयत से तशबीह दे रहे हो। तो बीबी ने यह बताया कि अल्लाह की आयत हम है। आयत क्यों कहा, निशानी क्यों कहा? जाने के जब किसी को अपनी कोई पहचान करानी होती है तो लोग क्या कहते हैं कि आपके पास कौन सी ऐसी निशानी है जिससे आप क्लेम कर रहे हैं इस चीज का। तो निशानी के जरिए से अपना हक मांगा जाता है या पहचान करवाई जाती है। तो बीबी कह रही है कि हम अल्लाह की आयत है, यानी हमारे जरिए से अल्लाह पहचाना गया है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब देखें कि बीबी ने किस तरीके से एड्रेस किया, क्योंकि ये यहां तक का तो हिस्सा वो था कि जो बीबी ने खुतबा जो पूरा दिया है, मतलब जो शुरू किया है खुतबा अल्लाह की हम्द की और रसूल की नात, रसूल के बारे में कहा, फिर कुरान की बीबी ने आयत पढ़ी। और कुरान की आयत पढ़ने के बाद फिर बीबी कहती है अज़नतु या यजीद। बड़ा तसव्वुर कर रहे हैं आप इस बात को, जब हमें कोई किसी के लिए लेटर बनाना हो और किसी किंग के सामने या किसी जो बादशाह हो वक्त का या हाकिम हो उसके सामने जाके पढ़ना हो, तो क्या हम उसका नाम लेंगे? क्या उसका नाम लेने की हिम्मत करेंगे? भाई कौन कर सकता है उसका नाम लेने की हिम्मत, वो भी ऐसा जाबिर बादशाह जो बात बात पे इंसान का सर कलम कर दे, यजीद जैसा जालिम। अब बीवी ने यहां पे जब उसको एड्रेस किया तो कहा अदनंतो या यजीद, तू ए यजीद तू क्या समझता है? जबकि किसी भी बादशाह को जब बुलाया जा रहा था अहले हरम को भी, तो यजीद को कई कई अलकाबों से दुनिया नवाज रही थी, जो कि यजीद को बेनकाब करना था। भाई एक दुनिया का छोटा सा ही बादशाह होता है तो हम क्या कहते हैं? अक्सर हम सुनते हैं ना कि किस तरीके से बादशाहों का किताबों में पढ़ते हैं, एक एक आम सा एक लकब है बादशाहों का जिल्ले इलाही, सुना होगा ना भाई? हमारे यहां जिल्ले इलाही अमीरुल मोमिनीन के अलावा कोई नहीं। जिल का मतलब क्या होता है? परछाई, यानी माजल नौजुबिल्ला परवरदिगार का साया ये बादशाह। इस तरीके से बादशाह को एड्रेस किया जाता है। भाई हमारे यहां भी क्या होता है, योर ऑनर मिलॉर्ड यही सब कहकर एड्रेस करते हैं ना। एक मामूली सा जो जज बैठा हो उसको आप जाके नाम से पुकार सकते हैं, जबकि यहां तो अब यह माहौल हो गया है कि लोग मां बाप को नाम से पुकार रहे हैं। चचा और मामू की तो बात दूर की है, लोग मां बाप को नाम से पुकार रहे हैं। एक बच्चे ने किसी को पुकारा कि कुछ बात हुई, मैंने उससे पूछा किसके पास है, उसने कहा इट्स विद डेविड, तो मैं समझा कोई काम करने वाला होगा, बाद में मालूम हुआ किसका बाप था। तो लोग अब बच्चे माँ बाप को भी नाम से पुकार रहे हैं, लेकिन ऐसे माहौल में भी आप जाके जो जज होता है कोर्ट में, जो काजी बैठा हो, उसका नाम लेके नहीं पुकार सकते मिस्टर फला और मिस्टर ये, क्योंकि ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में शुमार होता है, कोर्ट की तोहीन में शुमार होता है। कि जो जज है वहां बैठा हुआ उसको आप अच्छा अलकाबाद से एड्रेस करें, क्योंकि यहां फैसला करने वाला वो है, यहां यजीद तख्त पे बैठा हुआ है, हर कोई उसको अलग अलग अलकाब से पुकार रहा है। लेकिन बीबी ने कहा अजरन तो या यजीद, अल्लाह की तारीफ करने के बाद इन्हें बीबी ये बता रही है हकीकत में कायनात का बादशाह अल्लाह है और उसकी निशानी हम हैं। और फिर कहा कि अजरन तो या यजीद हैसो अख्तार ऐसो अखज़ना अलैना अख्तार अर्ज़ वज़य्यक्ता अलैना आफाक समा, कि तू क्या समझता है कि तूने जमीन हमें कैदी बना के जमीन और आसमान को हम पे तंग कर दिया। तो जाने ग्रह में जरा फिर आप गौर करें, यहां आसमान कहने की क्या जरूरत थी भाई, इसने तो जमीन पे असीर बना के घुमाया है ना, यानी ये अपनी हुकूमत दिखाना चाह रहा है और बीवी अपनी हुकूमत दिखा रही है। तू क्या समझता है कि तूने रुए जमीन पे हमें इस तरीके से असीर बनाया
اور شہر در شہر پھر آیا تو تو کیا سمجھتا ہے کہ تو نے معاذ اللہ نعوذ باللہ ہماری توہین کر دی؟ عزت دینے والا اللہ ہے اور اس نے ہمیں زمین و آسمان پہ عزت دی ہے، تیرا یہ تخت و تاج کیا ہے؟ صلوات ہے محمد والے محمد پر۔ اب عزیزان گرامی آگے پھر بی بی اس بات کو بڑھاتی ہے، میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا اس عبارت کو آپ کے سامنے پڑھوں کہ جس سے بی بی نے اس سے کلام کیا اور کس طریقے سے اس کو رسوا و ذلیل کیا۔ بی فرماتی ہے کہ اذنن تو یا یزید حیث اقشت علینا اختار الارض وضیقت علینا آفاق السماء نساق الیک سوقا فی قطار وانت علینا ذو اقتدار۔ اور تو یہ سب کر کے سمجھتا ہے کہ تو ہم پہ صاحب اقتدار بن گیا ہے، چونکہ بی بی اپنا تعارف کروا چکی ہیں، اب جو دربار کا ماحول ہے وہ کمپلیٹلی آؤٹ آف کنٹرول ہو چکا ہے، کیونکہ بی بی نے اپنا تعارف کروایا یہ کہہ کے کہ وہ صلی اللہ علی جدی محمد سید المرسلین، کہ میرے جد محمد پہ سلام ہو اور ان کی آل پر۔ تو اب جو ماحول تھا وہ بالکل ہی آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا، اب لوگ اس انتظار میں تھے کہ کب یہ خاتون اپنی بات کو ختم کرے اور ہم سجدے سے سوال کرنا شروع کریں۔ اصل انقلاب تو وہاں پہ آ چکا جس کو کہتے ہیں کہ پہلے قدم میں ہی شہزادی نے یزید کو قتل کر دیا۔ یہ تو بس یہ تھا کہ جس طریقے سے اس نے امام حسین کے لاش کی توہین کی، بی بی اس کے جنازے کو پامال کر رہی تھی، اس کی بیعت کے جنازے کو پامال کر رہی تھی خطبہ دے کے، ورنہ تو شروع میں بی بی نے بات ختم کر دی، کچھ تھا ہی نہیں۔ پھر اس کے بعد کہا کہ انا بنا علی اللہ حونن وبکا علیہ کرامتن، کہ تو کیا سمجھتا ہے یہ کرنے کے بعد کہ اس کے ذریعے سے تو اللہ کے نزدیک بڑا مکرم اور معزز ہو گیا؟ چونکہ میں نے آپ سے کہا کہ یہاں جو بی بی کو یہ آیت سنا رہا تھا یہ بطور تن سنا رہا تھا، اور عوام کو جو سنا رہا تھا وہ یہ دکھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ میں تو بڑا اللہ والا ہوں، لیکن بی بی نے پورا مسئلہ ہی ختم کر دیا یہ کہہ کے کہ میرے جگ پہ سلام ہو۔ پھر کہا کہ وَأَنَّ ذَلِكَ لِعَظِمَ خَطَرِكَ عِنْدَهُ فَشَمَخْتَ بِعِنْفِكَ، یہ جو تو سب کچھ دیکھ رہا ہے، جو تیری حکومت ہے جو تیرے سامنے ہے، تو اس پہ اترا رہا ہے، اور یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد سینہ چوڑا کر کے اپنا سر اونچا کر کے اور اپنی ناک اونچی کر کے چلنے کی کوشش کر رہا ہے ان سب چیزوں کے سامنے، اور تو اس کے ذریعے سے سمجھ رہا ہے کہ اللہ نے تجھے عزت دی ہے۔ اب ایک ایک چیز کا بی بی نے کیسے جواب دیا، میں قربان جاؤں عزیزان کرام، تو اس کے ذریعے سے سمجھ رہا ہے کہ تجھے اللہ نے عزت دی ہے۔ اب بی بی کہتی ہے کہ تضرب اصدرائک فرحن حیث رأیت الدنیا لکا مستوصفا مستوصقا، کہ اس کی وجہ سے تو یہ دنیا کو دیکھ کے بڑا غرور کرتا ہے جو تو نے سجائی ہوئی ہے اس دنیا کو۔ اب پھر بی بی جملہ کہتی ہے کہ فمحلن محلا، ذرا ہوش میں آ، دیکھیں اس طریقے سے کوئی بات نہیں کر سکتا، ہم ہمارا مسئلہ یہ کہ ابھی ہم سوچ رہے ہیں تو سب کچھ، چونکہ ہمارے ذہنوں میں امام حسین کی حکومت ہے، ہمارے ذہنوں میں جناب زینب کی حکومت ہے۔ عزیزان گرامی یہ جملہ اور بی بی کا خطبہ ہر کسی کو پڑھنا چاہیے اور اس پر تدبر کرنا چاہیے، یقیناً ایسا حوصلہ انسان کو ملتا ہے کہ کبھی باطل کے سامنے پیر نہیں ٹکا سکتا، کبھی باطل کے سامنے گھٹنے نہیں ٹکا سکتا۔ دیکھیں مسئلہ یہی ہے کہ جو خطبے والی مجلسیں ہوتی ہیں اس کا یہی انداز ہوتا ہے، چونکہ حقیقت یہ ہے کہ خطبہ دل میں اترنے والی چیز ہے اور دل میں اتارنا بھی چاہیے، اور یہی وجہ ہے کہ ایک ایک خطبے کے جب علماء تشریح کرتے ہیں نجف فغرانہ اپنے درس کے دوران، تو ایک ایک خطبہ تقریباً تین تین چار چار مہینے چلتا ہے، چونکہ اس کے ہر گوشے پہ پھر گفتگو ہوتی ہے کہ یہاں پہ یہ جملہ کیوں استعمال کیا۔ بھائی آپ اگر آپ کو کوئی کسی کے سامنے ایک چیز لے کے جانی ہو، ایک اسپیچ لے کے جانی ہو، تو آپ اس کو 10 بار پروف ریڈ کریں گے اور کوشش یہ کریں گے کہ بہتر سے بہتر آدمی سے اس کو لکھوائیں اور پڑھوائیں۔ تاریخ میں کہیں نہیں ملتا کہ بی بی نے اس کے لیے کوئی پریپریشن کی ہو۔ فی البدی بی بی کھڑی ہوئی ہے اور بی بی نے بولنا شروع کیا، تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ فصاحت و بلاغت کا کیا اندازہ ہے، اور اس کو بھی انشاءاللہ میں بیان کروں گا کہ کیسے کیسے لوگوں نے بی بی کی اس فصاحت و بلاغت کو نقل کیا ہے، کہ بی بی کی فصاحت و بلاغت کیا ہے۔ پھر بی بی کہتی ہیں فمحلن محلا، ہوش میں آ، خبردار، کیا کس بات کے لیے تو اتنا کر رہا ہے؟ یہ جو حکومت ہے اس کے لیے،
اب بھی پھر قرآن کی آیت لیتی ہیں اور کہتی ہیں انسیت قول اللہ عز و جل, کیا تو اللہ کے اس قول کو بھول گیا؟ پھر بھی قرآن کی ایک آیت سناتی ہیں وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ, کہ یہ جو کفار ہیں یہ اس بات کو نہ سوچیں, اس بات کا گمان نہ کریں. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيُزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. بھی فرماتی ہے کہ کفار کبھی بھی یہ گمان نہ کریں, یہ خیال نہ کریں کہ یہ جو مہلت ہم نے اس کو دی ہے, اس سے بہت لوگوں کے دوسرے سوال ہیں اس کے بھی جواب اسی سے نکلیں گے. کفار کبھی بھی یہ خیال نہ کرے کہ یہ جو مہلت ہم نے اسے دی ہے یہ اس لیے دی ہے کہ یہ اس کے حق میں بہتری ہے. یہ خیال نہ کرے کہ فلا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, یہ گمان نہ کرے انما نملی لہم کہ ہم نے یہ جو اس کو مہلت دی ہے انما نملی لہم خیر لانفسہم کہ یہ اس کے نفس کے لیے خیر ہے, خیر نہیں ہے. انما نملی لہم ہم نے اس کو اس لیے دی ہے لیزداد اسما کہ یہ زیادہ سے زیادہ گناہ کر لے, ہم نے اس کے امتحان کے لیے رکھا ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ گناہ کرے, ہم نے اس کی رسی کو ڈھیلا کیا ہے اور اس کے لیے ولہم عذاب مہین کہ اس کے لیے بڑا ہی ذلیل کرنے والا عذاب ہم نے آخرت میں رکھا ہے. دیکھیے پروت بی بی نے کس آیت کا استعمال کیا کہ ہم نے اس کے لیے بڑا ہی ذلیل کرنے والا عذاب آخرت میں رکھا ہے, چونکہ یہ عزت و ذلت کی بات کر رہا تھا تو بی بی نے ارشاد فرمایا کہ ذلیل کرنے والا عذاب. ذلیل کرنے والا عذاب اس کا کیا مطلب ہے؟ پھر غور کرنے والی بات ہے کہ بھائی ایسے تو ہر عذاب جتنے عذاب ہیں اس میں انسان ذلیل ہی ہو رہا ہے, کیا کوئی سا عذاب ایسا ہے کہ جو عزت کے ساتھ دیا جائے گا؟ غور کرنے والی بات ہے نہیں ہے, یقیناً قرآن, لیکن تدبر کرنے والی بات ہے. ان کے لیے آخرت میں عذاب مہین ہے کہ بڑا ذلیل کرنے والا عذاب ہے. کیوں؟ کیونکہ قرآن میں پروردگار یہ کہہ رہا ہے جہنم میں بھی کچھ لوگوں کو ایسا عذاب ملے گا کہ جن پہ اہل جہنم بھی لعنت کریں گے. کیونکہ جہنم والوں کے لیے کیا ذلت کہ جنت والے ان پہ لعنت کریں, وہ تو کر ہی رہے ہیں, تو پھر ذلیل کرنے والا عذاب کیا ہوا؟ کہا یہ وہ عذاب ہوگا کہ ان پہ جہنم والے بھی لعنت کریں گے اور یہ کہیں گے کہ انہی کی وجہ سے ہم بھی یہاں پہ ہیں, یہ وہ ظالم ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم یہاں پہ ہیں. اب بولے کوئی یزید کو رضی اللہ, خیر ہمیں سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں, یہ وہی ہیں جو روزے محشر کہیں گے اسی کی وجہ سے ہم یہاں پہ ہیں. اور اذان گرامی یہ جو پروردگار نے بات کہی کہ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اِنَّمَا نُمْلِ لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ کہ یہ جو کفار ہیں یہ گمان نہ کریں کہ ہم نے جو ان کو ڈھیل دے رکھی ہے یہ ان کے نفس کے لیے خیر ہے, ان کی بہتری کے لیے دیے. اس سے ایک اور سوال ہے جو اکثر ہمارے اور آپ کے بچے پوچھتے ہیں, کیا دیٹ وی فالو اسلام سو مچ بٹ اسٹل یو نو وی ہیو بین اسٹاپ بائی یوزنگ سو مینی تھنگس, وی آر ناٹ الاؤڈ ٹو یوز سو مینی تھنگس, وی آر ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو سو مینی تھنگس, بٹ دا پیپل اراؤنڈ اس دے ڈو ایوری تھنگ اینڈ دے گیٹ واٹ ایور دے وانٹ, دے ڈو آل دا حرام اینڈ دے گیٹ واٹ ایور دے وانٹ. ہمارے بچے پوچھتے ہی پوچھتے ہیں, ہمیں اس سے روکتے ہیں اس سے روکتے ہیں, یہ نہ کرو وہ نہ کرو, یہ حرام ہے فلاں حرام ہے, اللہ ناراض ہو جائے گا, یہ نہیں دے گا وہ نہیں دے گا. لیکن ہم ہمارے اطراف میں اتنے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں جو کھلے عام گناہ کر رہے ہیں, ہے وہ کسی حلال و حرام کی پابندی نہیں کرتے لیکن پروردگار ان کو ہر چیز دے رہا ہے, یہ کیسے؟ اور آپ یہ کہتے ہیں اگر ہم یہ کریں گے ناراض ہو جائے گا یہ نہیں دے گا, اگر ہم اس کام کو کریں گے تو وہ ہم سے ناراض ہو جائے گا اور ہمیں اس نعمت سے محروم کر دے گا. لیکن جو ہمارے آس پاس جتنے کفار ہیں, جو آس پاس جتنے کفار ہیں وہ تمام گناہوں کو کر رہے ہیں اور ان کے پاس اچھے گاڑی بھی ہے اچھا گھر بھی ہے, ایسا کیوں؟ اب یہی آیت آپ نے بچوں کو سنائیے گا جو بیوی نے یزید کے سامنے پڑھی تھی کہ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اِنَّمَا نُمْلِ لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ کہ کفار یہ گمان نہ کریں بھائی یہ جو چھوٹ دی جا رہی ہے ان کے لیے اچھی گاڑی اچھا گھر اگر مومن کو ملتا ہے تو یہ خیر ہوتا ہے, اور اگر یہ چیز کفار کو ملتی ہے تو یہ اس کی طرف سے مہلت ہے.
کہ کر لو جتنے گناہ کرنے ہیں، کیونکہ تمہارے لیے آخرت میں ذلیل کرنے والا عذاب ہے. کہ یزید کے سامنے جو بی بی کلام کر رہی ہیں، اور اس کو بتا رہی ہیں کہ جو تو جو بھی کچھ کر رہا ہے یہ تجھے بطور مہلت دی جا رہی ہے. اور بی بی نے آخری میں یہ بھی کہا تھا کہ وہ ایام کا عددا، انشاءاللہ وہ کل کی گفتگو میں یہ بات آئے گی کہ تیرا جو دن ہے وہ محدود ہے، تیرے دن بڑے محدود ہیں، تو کس بات پہ تکبر کر رہا ہے. تو اعزان گرامی، آپ انشاءاللہ چونکہ وقت کافی ہو گیا ہے، اب بات کو میں یہاں سمیٹنا چاہوں گا. اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ گفتگو تھوڑی سی ایسی ہوتی ہے، یقیناً آپ کے دلوں میں اتر رہی ہے میں جانتا ہوں، لیکن اگر آپ تصور کریں اس کیفیت کا کہ جس کیفیت میں بی بی نے یہ خطبہ دیا ہے، تو آپ کو اندازہ ہو کہ اس خطبے کی وجہ سے آج ہم یہاں بیٹھے ہیں، اس خطبے کی وجہ سے. اور آج کل بڑے میں کیا کہوں کہ ایسے ایسے لوگ نکل کے آ گئے کہ اپنے آپ کو عالم دکھانے کے لیے معاذ اللہ نعوذ باللہ اہل بیت کی بھی توہین کرنے میں کوئی کمی نہیں کرتے. جب اہل بیت کی مصائب کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں یہ کب ہوا تھا، یہ کہاں ہوا تھا. ایک ایک مصائب ایسا ہے کہ جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. اور انشاءاللہ اس کے بعد یہاں سے کل میں بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ جس سے بی بی نے یہ کہا تھا کہ امن العدل ابن الطلقاء، یہاں سے بی بی نے اس کو ابن الطلقاء کہہ کے خطاب کیا تھا. چونکہ یزید کو بے نقاب کرنا تھا، جتنے لوگ بیٹھے تھے یزید نے ان لوگوں کو اس لیے بلایا تھا کہ ان کے سامنے اس کی عزت بڑھے، اور بی بی نے ان لوگوں کے سامنے اس کو بے نقاب کیا اور یہاں پہ کہا کہ کیا یہ عدل ہے اے طلقاء کی اولاد. یہ ابن طلقاء آپ نے اکثر سنا ہوگا، اتنے جملہ آپ اکثر سنتے رہتے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے، ابن طلقاء سے مراد. دیکھیے اکثر یہ کہ اب تو دیکھیے ماشاء اللہ سے یہ سب خطبے وہ ہیں کہ جو انگلش میں بھی موجود ہیں، تمام زبانوں میں اس کا ٹرانسلیشن ہو گیا ہے. آپ بچوں سے بیٹھ کے ڈسکس کریں اس چیز کو، کئی باتیں ایسی کہ اتنا وقت بھی نہیں ہوتا اور ممبر سے بتانے والی ہوتی بھی نہیں، کہ اس لیے کہ خطیب بھی اکثر یہ کوشش کرتا ہے کہ وہی باتیں پہنچائے کہ جس سے مجمع بیدار رہے، تو بہت سی باتیں چھوٹ بھی جاتی ہیں، لیکن وہ ڈسکشن کے دوران آتی ہیں. جب ہم بھی وہاں حوضے میں ڈسکس کرتے تو بہت سی باتیں ایسی جو ڈسکشن کے دوران آتی ہیں، یہاں پر آ کر تو آپ کو صرف کریم دی جاتی ہے. لیکن اگر آپ سچ میں شوقین ہیں اس بات کے، جو کہ ہر شیعہ کو ہونا چاہیے، چوتھے امام کے جو خطبات ہیں، جو سرمنز ہیں، جو جناب زینب کے خطبات ہیں، جو شہزادی کونین کا خطبہ ہے، جو امیر المومنین کے خطبے ہیں، اس پہ بچوں سے ڈسکشن کریں اور آپ دیکھ کس طریقے سے اذہان کھلتے ہیں، کس طریقے سے ذہن کھلتے ہیں. یہاں بی بی نے کہا ہے طلقاء کی اولاد یہ کیا عدل ہے کہ جو تیرے گھر کی خواتین ہیں وہ پردے میں بیٹھے ہیں. میں نے کئی چیزیں تو بیچ میں سے چھوڑ دیا جانے گرانے، اس لیے کہ اس میں صرف مصائب کے زیادہ جملے ہیں کہ جس کو بڑے احتیاط کے ساتھ میں نے وہی چیزیں ابھی تک آپ کے سامنے دی ہیں کہ جس میں بی بی نے یزید کو بے نقاب کیا، اس کو ذلیل کیا. اور بی بی کہتی ہیں کہ اے طلقاء کے بیٹے، اور ابن طلقاء کیوں کہا کہ فتح مکہ کے بعد، کیونکہ اسی کے آبا و اجداد سے تو جنگ ہوئی تھی نا، جب اسی کے آبا و اجداد سے جنگ ہوئی تھی، بی بی نے کہا تھا کہ اے آزاد کردہ غلاموں کی اولاد، کیونکہ جب فتح مکہ کے بعد ان لوگوں کو قیدی اور اسیر بنا کے لے آئے تھے، اور یہی تو جو لوگ بیٹھے تھے وہاں پہ ان لوگوں نے یہی بات کہی. جب بعد میں بہت سے لوگوں نے سوال کیا، جو سوالات ہیں کہ الگ الگ لوگوں نے سوال کیے، اس میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ جس کے جد نے تیرے آبا و اجداد کو رہا کیا، تو نے انہی کی اولادوں کو قیدی بنایا، کیا یہ تیرا نظام ہے، کیا یہ تیری حکومت ہے؟ دیکھ کس طریقے سے تختہ پلٹا گیا ہے. کئی اس میں سے کچھ سفیروں کو تو یزید نے قتل بھی کیا، لیکن اکثر تو واپس اپنے اپنے ملک پلٹے، اور پلٹنے کے بعد انہوں نے حقیقت بتائی. اور انشاءاللہ کل اسی کے ذمن میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ کیا وجہ تھی کہ جہاں جہاں اسلام تلوار کے بل پہ پھیلا اور وہ واپس پلٹ گئے. خود اسپین کی یہی حالت آپ بہتر جانتے ہیں، وہ واپس پلٹ گئے. لیکن آج بھی انشاءاللہ کل اس کو تفصیل سے بیان کروں گا، آج بھی آپ جائیے تو وہ اہل بیت کی کچھ نشانیوں کو مانتے ہیں. اور آج تو ماشاءاللہ آپ کے سامنے گوگل پورا کا پورا ہے، پوری انفارمیشن آپ چیک کر لیجئے گا کہ کیا وجہ ہے. آج بھی آپ جائیں تو ان کے گھروں میں پنجے لگے ہوئے ہیں اور بکتے ہیں، آپ باقاعدہ اس کو گوگل کر سکتے ہیں. صرف آپ ہینڈ آف فاطمہ ٹائپ کیجیے. لیکن میں آپ کو کل اس کی تفصیل یہ بتاؤں گا کہ وہ کیوں اسلام کو چھوڑنے کے بعد بھی اس چیز کو مانتے ہیں. کیونکہ اذان گرامی وہ لوگ بھی جانتے ہیں
کہ حق کیا ہے، کہ کون وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے تلوار کے بھروسے اور تلوار کے بل پہ اسلام پھیلایا، اور کون وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے علم کے بل پہ اسلام کو پھیلایا۔ یہ بی بی کا علم ہی تو تھا دربار میں جو بول رہا تھا، یہ بی بی کا علم تھا جو دربار میں بول رہا تھا۔ اور بی بی نے کہا کہ صلوات بھیجے محمد والے محمد پر، تو عزیزان گرامی اب جب فتح مکہ ہوئی تو اگر رسول اللہ چاہتے تو انس کی یزید کے آبا و اجداد کو غلام بنا کے رکھ سکتے تھے، لیکن رسول اللہ نے انہیں آزاد کر دیا۔ اچھا یہ بھی ایک بہت بڑی حقارت کی بات ہے، بہت بڑی حقارت کی بات ہے، اگر غلام بنا لیتے نا تو بہت عزت ہوتی کہ رسول کے غلام کہلاتے زندگی میں، رسول کے غلام کہلاتے۔ دیکھیں ہوتا یہ ہے، اس عرب کا ہی دستور تھا کہ اگر کسی کو اور زیادہ ذلیل کرنا ہے تو اس کو آزاد کر دو۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نسلوں تک اس سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اے آزاد کردہ غلام کی اولاد، اس لیے ہی آزاد کیا جاتا تھا۔ پھر اس کی جو تمام نسلیں رہتی تھیں وہ آپ کے سامنے جھکی رہتی تھی، وہ سر نہیں اٹھا سکتی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ رسول اللہ نے اس کے آبا و اجداد کو آزاد کر دیا اور یہ ابن الطلقاء کہلاتے رہے، اور یہاں تخت و تاج لینے کے بعد یہ سوچنے لگے کہ شاید دنیا بھول جائے گی، لیکن جناب زینب نے ایسا دنیا کے کونے کونے میں پھیلا دیا کہ آج اگر کوئی یزید کو یاد کرتا ہے تو یہ ابن الطلقاء ہی کہہ کے یاد کرتا ہے۔ اور صرف بات یہاں تک نہیں رکی، بی بی نے اور پورا انشاءاللہ کل میں بیان کروں گا کہ کس طریقے سے اس کے آبا و اجداد کو بھی بی بی نے اپنے خطبے میں سمیٹا ہے، اور یہ کہا کہ تو تجھ سے امید ہی کیا کوئی کر سکتا ہے، اے جگر خارا کے بیٹے، یعنی اے ہندہ کی اولاد، کہ جس نے نفس زکیہ کے جو لوگ طیب و طاہر تھے نا، جناب حمزہ کا جگر کھایا۔ جس نے جناب حمزہ کا جگر چبایا ہو اور اس جگر کے ذریعے سے تمہارا گوشت و پوست بنا ہے شہداء کے خون سے، تو تم سے کیا توقع ہو سکتی ہے کسی رحم کی؟ اور پھر اس کے بعد کہتی ہیں بی بی کہ تو کیا سمجھتا ہے کہ تیرے آبا و اجداد زندہ ہوتے تو وہ تجھے داد دیتے؟ اور انشاءاللہ کل میں اس کو پڑھوں گا آپ کے سامنے، آج تو بس تھوڑا سا مختصر میں بیان کر رہا ہوں۔ کہ تو اپنے آپ کو کوسے گا اور یہ کہے گا کہ کاش کہ میرا ہاتھ شل ہو جاتا اور میں یہ نہ کرتا۔ اور پوری تمام تر تفصیلات عزیزان گرامی اس خطبے میں ہیں، لیکن بی بی نے صرف اور صرف اس لیے کہ بھائی کا مقصد پورا ہو جائے، شہادت امام حسین گھر گھر پہنچے، شہادت امام حسین گھر گھر پہنچے۔ اور آپ دیکھیں کہ رہائی کے بعد بی بی گھر نہیں گئی، جب رہائی ملی تو دنیا کا ہر قیدی یہ کوشش کرتا ہے کہ جب رہائی ملے تو جلد از جلد اپنے گھر پہنچے، لیکن بی بی کہتی ہیں کہ ہمارے لیے گھر خالی کروایا جائے، اور ایک گھر خالی کرو کہ جس میں میں میرے بھائی کا ماتم کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ اکبر، اے سید سجاد، ہماری چند مانگے ہیں کہ جن کو پورا کیا جائے، ہماری تین مانگے ہیں کا ایک ہماری مانگ یہ ہے کہ جو ہمارے لوٹے ہوئے تبرکات ہیں وہ ہمیں واپس کیے جائیں۔ پھر ایک مرتبہ بی بی کہتی ہیں کہ اے سید سجاد، میں جب سے کربلا سے چلی ہوں میں نے اپنے بھائی پہ گریہ نہیں کیا، میں چاہتی ہوں کہ اپنے بھائی پہ جی بھر کے ماتم کروں، میں چاہتی ہوں کہ میرے لیے ایک گھر خالی کرایا جائے۔ کہ ہماری تیسری مانگ یہ ہے کہ کسی ایک معتبر شخص کو کربلا لے کر جا، پھر کربلا سے مدینے لے کر جائے۔ اللہ اکبر، الغرض یہ کہ گھر خالی ہوا، ایک جس میں ایک مجلس برپا ہوئی، اور جب مجلس برپا ہوئی ایک مرتبہ شام کی عورتوں کو زینب نے بلایا، اور بلانے کے بعد وہ مصائب سنانے لگی، بیویاں گریا کرنے لگی۔ ہاں عزیزان گرامی، میں مصائب پڑھتا ہوں تو آپ بے قابو ہو جاتے ہیں، آپ کی آنکھوں سے اشک جاری ہو جاتے ہیں، ذرا تصور
تصور کرے کہ جس نے اپنی آنکھوں سے سب دیکھا ہو اور وہ مسائل بیان کرے تو اس مجلس کا کیا عالم ہو گیا ہوگا. اجرکم اللہ. وہ تاریخ کہتی ہے ایک ایک مرتبہ مجلس کے دوران سید سجاد کی آواز آئی اور کہا اے پھپھی اماں آپ نے تبرکات منگوائے تھے, لٹے ہوئے تبرکات واپس کر دیے گئے. وہ ایک مرتبہ تبرکات میں شہدا کے سر بھی تھے. وہ ایک ایک کر کے ایک ایک شہید کا سر آنے لگا. اجرکم اللہ. ہاں عزیزان گرامی ذرا تصور کریں ایک حسین کے بعد حسین کے نام پہ پہلی مجلس برپا ہو رہی ہے, ایک ایک کر کے سر آنے لگے. ایک مرتبہ بیویوں میں ماتم ہوا, ارے جب اصحاب کے سر آئے ان کے سروں کو اصحاب کی زوجہ کے حوالے کیا, ازواج کے حوالے کیا, اصحاب کے نام کا ماتم ہوا. بس ایک مرتبہ آواز آئی اے بیبیو اب قاسم کا سر آ رہا ہے. وہ ایک مرتبہ جب قاسم کا سر آیا ارے فروا آگے بڑھی با قاسمہ کا ماتم ہوا, ارے با قاسمہ کا ماتم ہونے لگا. وہ اسی دوران سید سجاد نے آواز دی اے بیبیو ارے اب اس کا سر آ رہا ہے جو ہم شکل پیغمبر تھا. وہ ایک مرتبہ اکبر کا سر داخل ہوا, بیبیوں میں وہ اکبر کا ماتم ہوا, ارے اکبر کے نام کا ماتم ہونے لگا. ایک مرتبہ بس سید سجاد کہتے ہیں اے بیبیو اب اس کا سر آ رہا ہے جو 6 مہینے کا تھا اور 3 دن کے پیاس میں تیر سے شوبہ سے شہید کر دیا گیا. وہ ایک مرتبہ اصغر کا سر داخل ہوا, رباب آگے بڑھی سر کو سینے سے لگایا اور ماتم کیا. میں ایک مرتبہ تاریخ کہتی ہے کہ دو ننھے ننھے سر آئے, جب دو ننھے ننھے سر آئے بس کوئی بیوی آگے نہ بڑھی. شام کی عورتوں نے ان سروں کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا ارے یہ بتاؤ کیا یہ بچے لاوارث ہیں, کیا ان کا کوئی وارث نہیں ہے, یہ اتنے خوبصورت بچوں کا کوئی وارث نہیں ہے. وہ تاریخ کہتے ایک مرتبہ فضا آگے بڑھی کیسے نہ بولو ارے علی کے نواسے ہیں, جعفر تیار کے پوتے ہیں, ارے زینب زندہ ہے لیکن اپنے بچوں پہ ماتم نہ کرے گی. اجرکم اللہ. وہ ایک مرتبہ سید سجاد آگے بڑھے اور بیبیوں کو آواز دی اے بیبیوں ارے اب اس کا سر آ رہا ہے جو نہر کنارے مارا گیا تھا. بس جیسے ہی زینب نے یہ سنا آواز دیا سید سجاد ابھی سر کو نہ لانا. بیبیوں سے کہا اے بیبیوں ارے ذرا میری چادر میرے حوالے کرو, میرا بھائی عباس کا سر آ رہا ہے, ارے بے مکناؤ چادر مجھے دیکھ نہیں سکتا. ایک مرتبہ عباس کا سر آیا, بیبیوں نے حلقے میں لیا اور بیبیوں نے ماتم کیا. واہ حجابہ ہائے ہمارا پردہ اے بھیا عباس ارے تمہارے بغیر ارے شام و کوفہ کے بازاروں میں گئی ہیں بہنیں. اجرکم اللہ. بس ایک مرتبہ ایک تشت لے کے سید سجاد آئے اور ایک مرتبہ سید سجاد نے کہا اے بیویو ارے خبردار اب سید و سردار کا سر آ رہا ہے جو 3 دن کی بھوک و پیاس میں ارے پشتے گردن سے ذبح کیا گیا. وہ ایک مرتبہ جیسے ہی تشتے کپڑے کو ہٹایا ارے سر سے زمین سے آسمان تک ایک نور ساتے تھا. وہ ایک جیسے ہی زینب نے بھائی کے سر کو دیکھا ارے بھائی کے سر پہ زینب گر گئی اور ماتم کیا واہ حسینا اے بھیا ارے تجھ سے جو وعدہ کیا تھا زینب نے اس وعدے کو نبھایا, زینب نے دین کو بچا لیا بھیا. لیکن اے بھیا زینب بڑی شرمندہ ہے, ارے تیری امانت سکینہ ارے زندان میں ہم سے چھوٹ گئی. اے بھیا بڑے مصائب ٹوٹے تمہیں بہت پکارا. پروردگار ہماری اس عظیم عبادت کی مختصر سی کوشش کو قبول فرما. بارہ لوحا ان سلسلے مجالس میں جس کسی نے بھی کسی بھی طریقے سے کوئی حصہ لیا ہو اور حاضرین مجلس, بانیان مجلس, سامعین مجلس, جتنے لوگ ہیں پروردگارہ ان تمام کی حاجتوں کو پورا فرما. پروردگارہ جہاں جہاں بشیان حیدر کر رہا ہے ان کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. پروردگارہ جو بیمار ہے بیمار کربلا کے صدقے میں ان شفائے کاملہ اور عاجلہ مرحمت فرما.
پروردگارہ جناب زینب کا یہ ارمان ہے کہ اس کے بھائی کے چاہنے والے اربعین منانے کے لیے کربلا پہنچیں. مولا جو پہنچ چکے ہیں ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھ, اور جو نہیں جا پائیں پروردگارہ انہیں یہ موقع عطا کر کے وہ جلد از جلد بارگاہ امام حسین میں اپنی حاضری پیش کریں. پروردگارہ ہمارے تمام زائرین اکرام, ہمارے علماء, ہمارے مراجع, ہمارے ذاکرین, خطبہ نوح خان, مرثیہ خان, ہمارے ماتمدار, ہمارے مسجد امام, بارگاہ ادبات عالیات اور ادبات مقدسات کی حفاظت فرما. پروردگار یہ ہمیں یہ موقع عطا کر کے ہم اس عزاداری کو اس عزا کے وارث کے ساتھ منا سکے, ہمارے امام کا ظہور فرما اور ہمیں ان کے آوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. حضرات آپ سے التماس ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد و تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کے مرحوم غلام محمد بنگش اور ان کی خانوادے کے جو مرحومین ہیں اور تمام شہدائے ملت جعفریہ کی روح کو ایصال فرمائے. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین Yeah.
خود رو کے کہتا رہا زمانے سے بلائے کے سرا پاس کو مدد کے لیے بلائے کے سرا پاس کو مدد کے لیے وہ بیدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.